متحدہ قومی موومنٹ کے سربراہ ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے کہا ہے کہ ڈر ڈر کے وعدے پورے نہیں کیے جا سکتے۔ تحریک انصاف کی حکومت نے کام صرف کاغذوں کی حد تک کیا۔ ایم کیو ایم کی حکومت سے ناراضی برقرار ہے۔ خالد مقبول صدیقی کے ڈھکے چھپے الفاظ میں شکوے کر دیے۔ کراچی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ایم کیو ایم پاکستان کے سربراہ کا کہنا تھا کہ وزارتیں ہم نے پہلے بھی نہیں مانگی، پاکستان کے مسئلے کے لیے ہمارا الگ نظریہ ہے، ہم عوام کے لیے پابند ہیں کہ ان کے مسائل کو اجاگر کرائیں گے، لیکن وفاقی حکومت کو فیصلے لینے میں 1.5 سال لگ گئے، کام پھر صرف کاغذوں کی حد تک ہوا ہے۔